شاہکوٹ کے بعد ہم خبر شامل کرتے ہیں سرگودھا سے جہاں کنٹونمنٹ بورڈ وارڈ نمبر 2 میں بلدیاتی الیکشن کی گہما گہمی عروج پر امیدواروں کے درمیان کانٹدار مقابلہ متوقع ہے. راشد گجر نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ چودھری راہیل صدیق کی حمایت کا اعلان کر دیا. آئیے مزید دکھاتے ہیں آپ کو بگ نیوز کی سکرین پر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں چودھری راشد ہرل اور جن میری سارے بھائی اور اساں انشاءاللہ راحیل صدیق نو متفقہ کھڑا کیتا اور انشاءاللہ ہماری کوشش بھی ہے اور بھرپور محنت بھی ہے کہ راحیل صدیق نو کامیاب کیتا جائے اور جو مسائل نے ہلکے دے پہلے بھی اسی انہاں دے حل کردے ہاں انشاءاللہ مزید حل کران گے اور ساری دعا بھی اور کاوش بھی انشاءاللہ راحیل صدیق نال ہے اور شیر نشان انشاءاللہ تے اسی فتح بھی انشاءاللہ شیر بھی کراواں گے اور ساری یہ جڑی سارے جنی ساری بلادری ہے ساڈے جنے بھن بھرا دوست یار نے وہ سارے نال متفقہ نے اور انشاءاللہ 12 ستمبر نو یہ فتح دا انشاءاللہ جڑا نعرہ بجے گا انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وارڈ نمبر 2 ڈاکٹر راحیل صاحب بہت ہی اچھے انسان ہیں اور ادھر کے جتنے بھی مسائل ہیں پہلے بھی حل کرتے ہیں اور انشاءاللہ مزید مسئلے اور بھی حل کریں گے اور انشاءاللہ جو ہمیں سچویشن ادھر کی نظر آ رہی ہے وارڈ نمبر 2 سے انشاءاللہ جیت شیر کی ہوگی. وارڈ نمبر 2 میں ہم اقلیتی برادری جو ان سے ہیں ڈاکٹر راحیل کے ساتھ بھرپور جوش و خروش کے ساتھ اس کی کمپین کر رہے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ ہماری سیٹ جو ان سے ڈاکٹر راحیل جیتے گا. شیر انشاءاللہ یہاں پہ فتح اور کامیابی سے سرفراز ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ چودھری راشد کا شکریہ کروں گا. انہوں نے اپنے معاملات چھوڑ کر چودھری راحیل صدیق پہ انہوں نے اعتماد کیا ہے اور ہم شیر کو سپورٹ کر رہے ہیں اور شیر انشاءاللہ جیتے گا. میاں نواز شریف میاں شہباز شریف جیتے گا اور ہم اپنے حلقے میں جتنا کام ہو سکے ہم خود کروائیں گے اور بعد میں بھی خدمت کرتے رہیں گے. نشان پہ انشاءاللہ فتح یاب ہون گے. بشیر ہرل صاحب نے بڑیاں خدمات پہلے بھی ہیں انشاءاللہ تو انہوں نے بیٹے انشاءاللہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں اللہ دے حکم نال انشاءاللہ شیر جیتے گا. اور انہاں تے اسی انہاں بچے گئے ہیں. باقی جڑے کہ ڈاٹا راحیل صاحب ہے کہ وہ بہت ہی اچھے انسان ہے جی اور ہر حلقے دی انہاں سن دے گئے جی اور ساڈے بھائی ہے کہ اور انشاءاللہ اسی انہاں فل سپورٹ کریں گے اور انشاءاللہ انہاں جتاویں گے جی انشاءاللہ جی اور ضرور